ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر دیندا ہوں تے نیشنل الیکٹرانک پاور ریگولیٹر اتھارٹی نیپرا بجلی جی قیمت میں 1 مہینے لائے 1 روپیہ 11 پیسا فی یونٹ ودھن جی واد کرے چھڈی ہے نیپرا موجب قیمت میں واد سپٹمبر جی فیول پرائز ایں ایڈجسٹمنٹ جی مد میں کیو ویندو بجلی جی اگن میں واد سبب صارفین تے 12 ارب روپے کھا ودھک جو وزن پوندو صارفین کھا اضافی وصول دسمبر جی بلن میں کئی ویندی کے الیکٹرک جی صارفین متھا بجلی جی قیمت جو اعلان لاگو نہ ہوں ان کا حکومت صنعتی صارفین کے لیے بجلی کی قیمت میں 4.96 روپے فی یونٹ تائیں گھٹتائی کرے چھڑی جن جو نیپرا نوٹیفیکیشن بھی جاری کرے چھڑی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com